السلام علیکم ناظرین، یہاں پر بہت بڑی خوشخبری شیئر کرنے جا رہے کہ آسٹریلیا کرکٹ ٹیم نے کنفرم کر دیا کہ وہ پاکستان کا دورہ کریں گے، کیونکہ آسٹریلیا کی سیکورٹی وفد پاکستان آ گیا تھا، اس نے تمام اپنا انفیکشن پورا کر دیا ہے اور آسٹریلیا کرکٹ ٹیم کو خبر پہنچا دی. اس کے بعد آسٹریلیا کرکٹ ٹیم نے یہ کنفرم اعلان کر لیا کہ ہمیں سیکورٹی پر مکمل اطمینان ہے اور جو پاکستان کی سیکورٹی ہے وہ ہائی لیول کی، ہم پاکستان میں کرکٹ کھیلنے جا رہے ہیں. تو یہاں پر آسٹریلیا کرکٹ ٹیم تین ٹیسٹ میچ، تین او ڈی آئیز میچ اور ون ٹی ٹوینٹی میچز کھیلیں گے جو کہ مارچ میں شروع ہوں گے. آسٹریلیا کرکٹ ٹیم نے یہ کنفرم کر دیا ہے کہ ہمیں سیکیورٹی پر مکمل اطمینان ہے اور جو سیکیورٹی رپورٹ ہمیں پیش کر دی وہ بہت زبردست ہے اور وہ ہائی سیکیورٹی کے لیول کی سیکیورٹی، تو ہم پاکستان میں اپنا سیریز کھیلنے کے لیے تیار ہے اور آسٹریلیا کرکٹ ٹیم پاکستان کا دورہ کریں گے جہاں پر تین ٹیسٹ میچ، تین او ڈی آئیز میچ اور ایک ٹی ٹوینٹی میچ کھیلیں گے.